نام خدا کے بعد ذکر رسول فرض ہے، نام خدا کے بعد پڑھیے درود تذکرہ مصطفیٰ کے بعد، پڑھیے درود تذکرہ مصطفیٰ کے بعد، آل نبی کی اس طرح توقیر کیجئے، آل نبی کی اس طرح توقیر کیجئے، نام حسین لیجئے، صلی علی کے بعد ذکر رسول اور محمد و آل محمد سلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، رحمت کا جس کے دم سے جہاں میں درود ہے، رحمت کا جس کے دم سے جہاں میں درود ہے، احمد ہے اس کا نام حبیب درود ہے، احمد ہے اس کا نام حبیب درود ہے، ظاہر بیان کیسے کروں عظمت درود، ظاہر بیان کیسے کروں عظمت درود، حد ہے کہ لا شریک بھی لا، حد ہے کہ لا شریک شریک درود ہے، رحمت کا جے بر محمد والے محمد سلوات، علی کے نام سے طوفان خوف کھاتے ہیں، علی کے نام سے طوفان خوف کھاتے ہیں، جنہیں یقین نہیں ہے وہ ڈوب جاتے ہیں، جنہیں یقین نہیں ہے وہ ڈوب جاتے ہیں، فرشتے قبر میں کچھ اور پوچھتے
فرشتے قبر میں کچھ اور پوچھتے ہی نہیں، زبان سے نام علی سن کے لوٹ جاتے ہیں علی کے نام سے۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ سلام کے چند اشعار۔ اس طرح باغ ارم ہے کربلا کے سامنے، اس طرح باغ ارم ہے کربلا کے سامنے، ہو دیا جس طرح سورج کی ضیا کے سامنے، اس طرح باغ ارم ہاتھ پھیلاتا نہیں ہر بے نوا کے سامنے، ہاتھ پھیلاتا نہیں ہر بے نوا کے سامنے، ہاتھ پھیلاتا ہوں میں اہل قصا کے سامنے، اس طرح باغ ارم جو یہ کہتے ہیں انہوں نے دین کو سب دے دیا، جو سب دے دیا، لے کے آئے کوئی آیت حل عطا کے سامنے، اس طرح باغ ارم مشکلوں میں میں نے جب گھر کر پکارا یا علی، مشکلوں میں میں نے جب گھر کر پکارا یا علی، مشکلیں مشکل میں تھیں مشکل کشا کے سامنے، اس طرح باغ ارم ہے علم دار حسینی اے وفا کے تاجدار، ہے علم دار حسینی اے وفا کے تاجدار، سجدہ کرتی ہے وفا تیری وفا کے سامنے، اس طرح باغ ارم کٹ گیا غم سے کلیجہ دیکھ کے بیمار کا، کٹ گیا غم سے کلیجا دیکھ کے بیمار کا، بیردا زینب ہوئی زین العبا کے سامنے، اس طرح خون کے آنسو بہائے
سجاد نے خون کے آنسو بہائے سید سجاد نے جب حرم آئے یزید بے حیا کے سامنے قاتل شاہدی سے پوچھتا ہوں میں رضا قاتل شاہدی سے پوچھتا ہوں میں رضا کیا جواب ظلم دے گا تو خدا کے سامنے اس طرح باغ ارم ہے. فاتحہ بارگاہ شرع کرام. مرسی کے چند من ہا بیمار جب کے احمد مختار ہو گئے دشمن زیادہ در پہ آزاد ہو گئے زیب ستم سے موت کے آثار ہو گئے زہر ستم سے موت کے آثار ہو گئے صدمے اٹھا کے جینے سے بیزار ہو گئے صدمے اٹھا کے جینے سے بیزار ہو گئے گل تھا جہاں سے نائب داور کا کچھ ہے افسوس سوئے خلد پیمبر کا کچھ ہے افسوس سوئے خلد پیمبر کا کچھ ہے شخفت سے فاطمہ کو بلایا رسول نے سمجھا کہ اپنے پاس بٹھایا رسول نے جب دامن بتول کو پایا رسول نے بستر کے بدلے اس کو بچھایا رسول نے بستر کے بدلے اس کو بچھایا رسول سر رکھ کے اپنا زانو دختر پہ سو گئے راوی کا ہے یہ قول کے بے ہوش ہو گئے راوی کا ہے یہ قول کے بے ہوش ہو گئے ہوش آیا تو بلایا حسن اور حسین کو لپٹایا اپنے سینے سے ہر نور عین کو نانا کے غم میں کھویا نواسوں نے چین کو رو رو کے یہ سنایا شہ مشرقین کو رو رو کے یہ سنایا شہ مشرقین کو افسوس آج داغ جدائی دکھاؤ گے سنتے ہیں ہم پہ یہ سب سے ہمیں چھوڑ جاؤ گے سنتے ہیں ہم یہ سب سے ہمیں چھوڑ جاؤ گے
सर पीट पीट रोने लगी। हाय फातिमा बोली के किस तरह ना आलम खाए। फातिमा जो हाल दिल है किस से वो दोहराए। फातिमा अफसोस अपने बाप से छुट जाए। फातिमा अफसोस अपने बाप से छुट जाए। फातिमा इस गम से उसकी इस गम से आस टूट गई। दिल मलोल की आफत में मुबतला हुई बेटी रसूल की आफत में मुबतला हुई रसूल। रो रो के हसन हुसैन ये कहते थे बार बार अब कौन जानुओं पे बिठा कर करेगा प्यार। नाना गले लगाओ नवासे हैं बेकरार। रोने जिन्हें ना देते थे अब हैं वो अश्क बार। रोने जिन्हें ना देते थे अब हैं वो अश्क। क्या क्या गम वो मलाल ना खुलकर क्या क्या न गम वो मलाल न घर दिल में कर गए। जो नाज उठाने वाले हमारे थे मर गए। जो नाज उठाने वाले थे हमारे वो मर गए। रोने से अहले बैत के था आशिका दिलवा मोहम्मदा की सदा से हुआ फिर। घर में तो सब अजीजे पैगंबर थे अशबा। दरवाजे पे खड़े हुए रोते थे जानिसार। दरवाजे पे खड़े हुए रोते थे जानिसार। सीने भरे थे रंज से मातम के हाथ थे जिब्रील अश्क बार। फरिश्तों के साथ जिब्रील अश्क बार। फरिश्तों के साथ मैं शर्बपा किया जो सगीरो कबीर ने समझाया जब्त करके जनाबे अमीर ने। तदबीर गुसल शाहे उमम के वजीर ने नेलाया उनको आशिके रब्बे कदीर ने। नेलाया उनको आशिके रब्बे कदीर ने। गुहाल गम से गैर था जौजे बतूल का कफना के खुद जनाजा उठाया रसूल का। गुहाल गम से गैर था जौजे बतूल का कफना के खुद जनाजा उठाया रसूल का। बीमार जब के अहमद मुख्तार।